तमाम मज़ाहिब से आए हुए लोग, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। रजौरी पुंछ की आवाम का, तमाम मज़ाहिब को मानने वाले लोगों का, और आज यहाँ जो माब इकट्ठा हुआ है, मैं तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। और आपको क्या बताया जाए, सोशल मीडिया का ज़माना है। दुनिया के किसी कोने में भी कोई हरकत होती है तो वो मंजरे आम पर आ जाती है। आजकल एजुकेट लोग कुदरती खुद ही एजुकेट होते हैं, उनको पता है कि क्या हो रहा है। तो हमारा यहाँ इकट्ठे होने का मकसद आप सबको पता है। मैं सलाम पेश करता हूँ हजरत खुमैनी साहब को, जिन्होंने दुनिया को बता दिया कि मजलूम रहता हुआ भी ताकतवर कैसे मनवाया जाता है अपने आप को। उनकी शहादत का सलाम है, सलाम है, सलाम है, सलाम है। वो ये जानता था कि ये अमेरिका और ये इस्राइल और ये जो एप्स्टीन फाइल्स की औलाद है, इन्होंने मुझे कत्ल करना है, वो ये जानते थे। लेकिन वो बरदम रहे और उनकी जिंदगी 30 साल से वो ईरान को संभाल रहे हैं। उनकी जिंदगी एक मशवरा है। वो उनकी सीरत देखिए, उनके अमल देखिए, और जैसे करबला में शहीद किया गया था, इसी तरह उनका खानदान भी वहां शहीद किया गया। और दुनिया में किसी को इस बात की परवाह है नहीं है, किसी को इस बात की परवाह नहीं है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कहाँ है कि कोल्ड ब्लडेड मर्डर किया गया और एक ऐसे नेता का कत्लेआम किया गया, उसके खानदान को मिटाया गया जिसने कभी तकरीबी कार्रवाई नहीं की। भाई बहाना यह किया जाता है कि इनके पास मास डिस्ट्रैक्शंस के वेपन है, इनके पास एटॉमिक बम बनाने के जो यूरेनियम है वो है। तो क्या इसराइल के पास यूरेनियम नहीं है? बिल्कुल है। क्या इसराइल के पास हाइड्रोजन बम नहीं है? क्या हिरोशिमा और नागासाकी में 50,000 लोगों का कत्लेआम अमेरिका ने एटम बम डाल के नहीं किया था? तो फिर अगर ईरान एटम बम बना रहा है तो उसका क्या कसूर है? तुमने हजरत सद्दाम हुसैन को कत्ल किया, कहा कि इनके पास मास डिस्ट्रक्शन के वेपन हैं, इनके पास केमिकल जो है वो हथियार हैं। तुमने पूरा इराक को खत्म किया और मुंह काला, तुम्हें एक भी मास डिस्ट्रक्शन का वेपन इराक में नहीं मिला। इसका मतलब तुम साजिश के तहत मुसलमानों को खत्म करना चाहते हो, उनके तेल पर कब्जा करना चाहते हो। तुमने मदाराओं को, वेनेजुएला के मदाराओं को रातों रात उठवाया और उसको, और भाई अमेरिका इसका नहीं मानता। जहां आदमी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का नहीं मानता, उसको क्या हक है किसी मुल्क के सदर को उठा के यरगमाल बनाना और कैदी बनाना? नहीं। इसलिए भाई उन्होंने उसको उठा लिया, जहां चाहे वो दादा, फिर कहता है ग्रीनलैंड हमारा है। तुम्हारे बाप का है ग्रीनलैंड, और दुनिया में उसने हलचल मचाई। और बर्तानिया, फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया
کیا ہم تمہیں نہیں جانتے کہ 1991 میں تم نے عراق کے ساتھ کیا کیا؟ تم نے سب ڈرامہ کھیلا کہ یورپین یونین اور امریکہ کے درمیان اختلافات ہیں. پورا ڈرامہ تھا ایران کو ختم کرنے کا. یہ ہے کہ نہیں ہے بھائی؟ بالکل. آج تم کل تک کہہ رہے تھے کہ ہم امریکہ کے خلاف ہیں, ہم اس کو گرین لینڈ پر قبضہ نہیں کرنے دیں. آج تم نے پوری سپورٹ دے دی. آج تم کہہ رہے ہو کہ ہمارے اڈے استعمال کرو. اور تم نے پرامن لوگوں پر, پرامن بچوں پر, پرامن عورتوں پر قتل عام کیا اور کولڈ بلڈڈ مرڈر کیا. کہاں ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس؟ اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا کا کوئی بھی مذہب جو ہے وہ غلط بات نہیں سکھاتا. ہم تمام مذاہب کی عزت کرتے ہیں اور بالخصوص ہم اسلام جو ہے وہ کسی کی طرف غلط نظر کی اجازت نہیں دیتا. نہ ہی اسلام تخریب کار ملک ہے. لیکن جب بھی اسلام کے ساتھ ظلم ہوا تب انہوں نے جواب دیا اور آج بھی انشاءاللہ دے رہا. اس وقت ہمارے یہاں اکٹھا ہونے کا یہی مطلب ہے کہ آپ اس میں فرقوں میں مت بٹاؤ. آپ کب جاگو گے؟ کرنل قذافی ایک ملک کا راجا تھا. ہم ہی لوگوں سے امریکہ نے بڑے بازار میں اس کو گولیاں بنوائی اور ہم چپ رہے. صدام حسین کا قتل کیا گیا اور آج حضرت خامنئی کا قتل کیا گیا. ہم ان تمام لوگوں کی شہادت کا سلام کرتے ہیں اور ہم یہ احتجاج کرتے ہیں. ہم پرامن لوگ ہیں. میں دنیا کی طاقتوں سے یہ پھر کہنا چاہتا ہوں, میں سعودی عرب, دبئی, کویت جتنے بھی ممالک ہیں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے ملک میں امریکہ کے اڈے بند کر دو اور ان کے ساتھ بائیکاٹ کرو. تمہارے اڈوں سے امریکہ بھر بھر کے جہاز اڑا کے میزائل چلا کے ایران کے بچوں کو قتل کرتا ہے اور پھر یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے امریکہ کے بیس پر حملہ کر دیا. یہ منافقت چھوڑو اور ایک ہو جاؤ. ہم تخریبی کارروائی کے لیے نہیں کہتے, ہم آپ کو اپنی حفاظت کے لیے کہتے ہیں. اور یہاں بھی جو ہمارے لوگ ہیں میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ یہ فرقوں میں مت بٹ گیا. ایک ہونے کی ضرورت ہے سب کو. اس وقت فرقوں میں بٹنے کی ضرورت نہیں ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, آپ اس کو یاد رکھیے. اور ایسا نہیں ہے انہوں نے پہلے صدام حسین کو شہید کیا, پھر کرنل قذافی کو شہید کیا, پھر انہوں نے یہ کیا کیا. کل ہماری بھی باری آئے گی بھائی, سب کی باری آنی ہے, سب کی. کل آپ کی بھی باری آئے گی. امریکہ چاہتا ہے کہ دنیا کی تمام پاور, تمام اکانومی جو ہے اس کے پاس اکٹھی ہونی چاہیے. اور اس کا یہ جو ساتھی صہیونی ساتھی ہے اسرائیل, یہ جب سے بنا ہے اس نے مسلمانوں کو پر حملے کر کے مسلمانوں کو تباہ کیا. اور میں مذمت کرتا ہوں اور میں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کو کہتا ہوں کہ جو موضوع اس وقت بیکار ہے اس کو کہنا بھی, کیونکہ امریکہ کسی کو مانتا ہی نہیں. اس لیے تمام لوگ جو ہیں وہ ایک ہو جائیں اور اس چیز کی مذمت کریں تاکہ دنیا کے اندھے کانوں تک یہ پتہ چل جائے کہ مسلمان ایک ہے. اور اس وقت تمام مذہبوں کو ماننے والے لوگ یہاں آئے ہیں جلسہ, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ اس جلوس میں شامل رہیں اور آج جو ہمارا احتجاج چل رہا ہے اس میں شامل رہیں. شکریہ.